شہر حیدرآباد میں یونیفارم سروسز ڈیلیوری کو فروغ دینے عوام کو توجہ دینے پر زور۔ پرانے شہر کے علاقے سو زون میں یونیفارم سروسز ڈیلیوری کو فروغ دینے کے لیے ایک پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں پولیس عملے کو عوام کے لیے بہترین خدمات انجام دینے کے موضوع پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر سو زون کے ڈپٹی کمشنر آف پولیس وی ستیہ نارائنا، فلک نما کے اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس سید فیاض کے علاوہ دیگر پولیس کے سرکل انسپیکٹرز بھی موجود تھے۔